السلام علیکم، کیا حال ہے آپ صاحب؟ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم بچو، شاباش، آ گئے ہو؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، چلو چلو دلو سیم تنگ بہن، شاباش شاباش. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى. بس بيتا وزو ده طريقة. ها وزو ده چار فاز. شاباش. شاباش بیٹا، ہن توں دسا. صدق الله العظيم. شاباش. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ خیر سے ہوں گے. دوستو الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہم ہر مہینے جو ہے نا میرے گاؤں اور میرے گاؤں کے ارد گرد کے چار مدرسے جو ہے نا کم و بیش جو ہے نا یہاں پر ہم بلاتے ہیں اور ان کے درمیان اسلامی مقابلہ کرواتے ہیں اور بچوں کے لیے جو ہے نا جو ان کو محرک مہیا ہو سکے ان کے لیے جو ہے نا اس وجہ سے جو ہے نا مقابلہ کرواتے ہیں، اسلامی مقابلہ کرواتے ہیں اور بچوں کو انعامات دیتے ہیں. تو آج جو ہے نا تین مدرسوں کے بچے آئے ہیں، بچیاں اندر ہیں اور بچے جو ہے نا باہر. تو بچوں کی ہم عام طور پر ویڈیو نہیں بناتی، تو مدرسہ جو چوتھا جو مدرسہ ہے وہ علیحدہ ہے، وہ یہاں پر آج نہیں ہے. تو وہاں پر جو کھانا جو ہے نا آپ وہیں پر ہی پہنچائیں گے. تو ان سب بچوں کو جو ہے نا کیونکہ مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ دعا کرائی جا سکے جن کی طرف سے یہ کھانا اور جتنے بھی یہ انتظام کا بندوبست ہوتا ہے تو ان کے لیے دعا بھی کرانی ہوتی ہے. تو حافظ صاحب کو ہم نے یہاں پر بلایا ہے، یہاں بھی دعا کرائی ہے اور مدرسے میں بھی. وہاں پر جو ہے نا خاص طور پر طالبات جو ہے نا ہوتی ہیں، وہاں پر تعداد کافی زیادہ ہے تو اس وجہ سے جو ہے یہاں پر سب کو ایک جگہ پر بلانا یہ ناممکن ہوتا ہے. تو الحمدللہ پروگرام جو ہے نا یہاں پر بھی ہوا ہے اور وہاں پر بھی ہوا ہے. تو وہاں پر جو ظاہر ایسا ہے جو ہے نا ویڈیوز ہیں نہیں بن سکیں، تو جن کی طرف سے یہ پروگرام ہے اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا کریں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں تمام مسلمانوں کے لیے اور تمام انسانیت کے لیے. آمین ثم آمین. قرآن پاک کیا چاہیے؟ قرآن پاک کیا چاہیے بیٹا؟ بیٹا کیا چاہیے؟ دیکھو ایک دے والا، ایک دے قرآن پاک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی جی دے فہیم، ایک دے دے. شاباش، ٹھیک ہے بیٹا. کہ قرآن دے، قرآن سبق دے پڑھ دے. کیڑے سے بارے دے یاد پہلے سے پتا؟ شاباش، ٹھیک ہے بیٹا شاباش. اچھا جس کو نا قیدے چاہیے یا جوائر نماز چاہیے نا یا ٹوپیاں چاہیے وہ لے سکتا ہے، ٹھیک ہے؟
ठीक है दे दे बेटा दे दे टोपी दे बेटा इनको टोपी दे जा आराम आराम से आराम से आराम से आराम से आराम से शाबाश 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 दुआ नमाज जेंगु चाहिए दुआ नमाज गिन बेटा दुआ नमाज बढ़िया जेंगु टोपी चाहिए टोपी भी दे दियो राशन अबो बेटा राशन अबो एक हिंगु दे हिंगु दे पचे बो